بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، صلاة دائمة مقبولة تؤدي بها أنها قول عظيم. محترم بزرگ اور موزی سامعین کرام، ہم نے کعبۃ اللہ کے متعلق اور اس کے متولیان کے متعلق جو کسٹوڈین شپ یعنی جو کسٹوڈینس تھے ان کے متعلق ہم نے بات شروع کی، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سرکار دم صلی اللہ علیہ وسلم کے نسب پاک کو جو محفوظ رکھا اور جو انتظام اللہ تبارک و تعالیٰ کا تھا، جیسا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی خواہش تھی جب ان سے کہا گیا تھا کہ میں تمہیں، جب اللہ نے فرمایا تھا کہ قال انی جاعلک للناس اماما، کہ میں تمہیں لوگوں کے لیے، ساری کائنات کے لوگوں کے لیے امام بناؤں گا، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ ارادہ دراصل اس کی وہ تقدیر ہوتی ہے، اس کا حکم ہوتا ہے، کیونکہ اس کا ارادہ بھی قدیم ہوتا ہے. تو تب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ کی بارگاہ میں عرض کی تھی کہ قالا من ذریتی، یعنی میری ذریت. تب اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا تھا کہ لا ینال احد الظالمین، کہ یہ عہدہ جو ہے ظالمین کو نہیں ملے گا. یعنی ظلم کئی طریقے کا ہوتا ہے، ایک تو جھوٹ، یہ بھی ایک ظلم ہے، کفر بہت بڑا ظلم ہے، اس سے بڑا ظلم شرک ہے. تو ان چیزوں سے جو پاک رہیں گے تو یہ ان کو امامت دی جائے گی. تو یہ ایک، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کی وہ جو دعا بھی بڑی زبردست رہی، اس میں ایسا معلوم ہوتا ہے کہ اللہ کی مرضی کے مطابق وہ دعا فرماتے ہیں. تب انہوں نے اللہ کی بارگاہ میں عرض کیا تھا کہ ربنا وجعلنا مسلمین لک ومن ذریتنا امتا مسلمۃ لک، کہ اللہ، اے ہمارے رب، ہم دونوں کو تیرے آگے جھکنے والا بنا، مسلمین یعنی لک ومن ذریتنا، اور میری اولاد میں بھی ایک امت کو پیدا فرما، ایک امت کو ایسے جو تابع رہے، کیونکہ یہ مکہ المکرمہ کی طرف چھوڑ کے جا رہے ہیں اور وہاں کوئی نبی آنے والا نہیں ہے سوائے عقائد و جہاں سے ورنہ صلی اللہ علیہ وسلم کی، بلکہ کئی ہزار سال بعد آنے والے ہیں. اور پھر اس میں ذمہ داری بتا رہا ہے کہ ہماری اولاد کو، یعنی وہ ارینا مناسکنا، اور ان کے ہماری ذریت میں ایسے ہو جو مناسک سکھائے حج کے. اللہ اکبر، وتب علینا، کہ اللہ ہماری مغفرت فرما، ہماری توبہ قبول فرما، انک انت التواب الرحیم. اور پھر اس کے بعد، اسی کے بعد یہ دعا اللہ کی بارگاہ میں انہوں نے کی، ربنا وباس، یعنی ایک ایسا ایک اسپین ہے، اسپین کے تحت دعا ہو رہی ہے کہ ایک امت کو چھوڑ، پھر اس کے بعد نبی کو بھیج. یعنی جب تک یہ اسلام پہ رہیں گے جو نسل میں چھوڑے جا رہا ہوں، اور جب ہمارے حضور سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم آئیں گے، تو ربنا وباعث، یعنی باعث یا بس بھیج رسولوں کو. اللہ اکبر، جو رسولہ فرمایا، وباعث فیہم رسولہ، رسولن نہیں فرمایا، رسولن جمع کا رسولہ، ایک رسول کو بھیج. اللہ اکبر. اور ان کی شان یہ ہے کہ یتلو علیہم آیاتک، کہ تیری آیتوں کی تلاوت کرے، یعنی تیرا حکم پہنچائے. ایک تو حکم پہنچایا، پھر اس کے بعد وہ نبی کی ذمہ داری کیا ہے، وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ، کہ کتاب کی تعلیم دے، وَيُزَكِّيهِمْ، پھر ہمارے دلوں پر ان کی نظر بھی رہے اور وہ تزکیہ کرے ہمارا، پیوریفائی ہاؤ ہارٹ ڈیزیزز لائک اسٹوبنس ہے، جیلسی، پرائڈ، ضد، تعصب، نصب، جب یعنی کہ فخر کرنا، ایک پرائیڈ ایک عجیب چیز، بری چیز ہوتی ہے، اور حواس، یہ تمام چیزوں کی کا تذکیہ کرے. اللہ اکبر، معافی چاہتا ہوں. تو یہ ایک ذمہ داری، پھر اللہ اکبر. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہ دعا کے مطابق، یعنی وہ بھی دراصل اللہ کا حکم ہی تھا، اور ان سے دعا نکلنا بھی وہ اللہ کی مرضی سے تھا، تو وہ دعا کے تحت یہی ہوا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو
آپ کی نسب پاک کو بڑا ہی محفوظ رکھا اور وہ موحدین میں سے. اور اس کا پھر ریوائیو جو ہوا حضرت عبد المطلب کے زمانے میں ہوا, جیسا آپ کی میں نے پچھلے تخاری ریویو کر رہا ہوں تھوڑا کہ آپ کو یاد آ جائے کہ جب عام الفیل یعنی جب اصحاب فیل جب آئے ہتھیوں والے, جو ہر بچے کو ہم یہ واقعہ سناتے ہیں سکھاتے ہیں, اور اس میں حضرت عبد المطلب کا جو ایمان تھا, جو لیول تھا آپ کے بھروسے کا اللہ کی بارگاہ میں, جو توکل تھا, اس کا ذکر ہے کہ ایک معنی میں ایک ریوائیو ہوا. سب کو بتا دیا جیسا کہ ابرہہ آیا تھا, کیونکہ ابرہہ ایک کعبہ بنایا تھا, اس کعبۃ مکہ میں جو کعبہ ہے اس کے مقابلے میں, تو بتایا کہ بجائے وہاں جانے کے یہاں آیا کرو. تو یہیں عرب سے کوئی شخص گیا اور جا کر وہاں ہی ڈیفیکیٹڈ دیر, دیٹس واٹ وی بلیو آف دس ناؤز بلّا, تم جو بنائے ہو اس کی یہی حیثیت ہے ہمارے پاس. تو اس کو بڑا جلال آیا, اس نے ہتھیوں کو لے کر بڑی فوج لے کر مکہ مکرمہ میں داخل ہوا تھا, اور سب سے پہلے سب کے جو مویشی کیا کہنا چاہیے کیٹلز یعنی جانور تھے, اونٹ گائے بکری بھیڑ تمام چیزیں ان سے قبضہ کر لیا, بڑا پاورفل تھا, اور سب دم بخود تھے, کیا کرے اس کو, یہ بڑا ظالم قسم کا آ گیا. حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سرکار دوم صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا جب آئے, دیکھے کہ یہ حالت ہے, تو ابرہہ کے پاس آئے. وہ ابرہہ جیسے حضرت عبد المطلب کو دیکھا, عبد المطلب بڑی خوبصورت بڑی وزادار شخصیت تھے, اللہ اکبر, اور بڑی خوبصورت تھے. وہ دیکھ کے کھڑا ہو گیا, ان کے انتہا امپریس ہو گیا ان کی دیکھ کر, ان کی پرسنالٹی کو. پھر بتایا کیا بتائیے میں کیا کر سکتا ہوں آپ کے لیے. کہا کہ بس میرے جانور مجھے دے دو. اس نے کہا ارے تمہاری تو اتنی عزت تھی میری نظروں سے گر گئی, میں تو چاہ رہا تھا کہ شاید تم کوئی بڑی چیز مانگ لے, شاید میں اپنے ارادے کو ترک کر دیتا تمہارے کہنے پر. تو انہوں نے بڑی پیاری بات کی, کہا کہ کعبہ اللہ کا گھر ہے, اس کا مالک اللہ ہے, جب میں اپنے مویشیوں کا خیال کرتا ہوں تو اپنے کعبے کا بھی خیال کر لے گا, مجھے اس کی پرواہ نہیں ہے, جو اونرشپ اللہ نے مجھے دی ہے میں اسے ٹیک کیئر کر لیتا ہوں, بس میرے اس نے دے دیا. آپ گئے اور پہاڑوں کی طرف نکل گئے, پھر وہاں سے دعا کیا, اور بڑی پیاری دعا تھی, اللہ یہ کعبہ تیرا ہے, اب تو بچا لے اور ایمان والوں کی عزت رکھ لے, لاج رکھ لے. بڑی پیاری دعا ہے جو یعنی سیرت میں یا سرکار دوم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہسٹری میں یہ چیزیں ملتی ہیں. اور ایک حضرت عبد المطلب کی ایک بڑی خاصیت یہ تھی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ آپ جو کھیتی باڑی کرتے تھے تو جو اناج وغیرہ نکلتا تھا اس کے تین حصے فرماتے تھے, ایک حصہ اپنے لیے اور اپنے خاندان والوں کے لیے رکھتے, ایک بزنس کے لیے استعمال فرماتے, اور اس میں اور تیسرا جو حصہ تھا غریبوں اور پرندوں کے لیے پہاڑوں پہ لے کے آ کے ڈالتے تھے. تو کہتے ہیں کہ یہ دینے اس کی برکت تھی, کیونکہ ہر گناہ کو چھوٹا مت سمجھو, ہر نیکی کو چھوٹا مت سمجھو. اب گرمی کا زمانہ ہے, باہر اگر کوئی کنڈا رکھ دے پانی کا, جو پرند وغیرہ آتے ہیں پیاسے ہوتے ہیں پئیں گے, وہ دعا دیں گے آپ کو, ہو سکتا ہے ان کے ذریعے کوئی مدد مل جائے آپ کو. تو سبحان اللہ اس کے اندر کئی حکمتیں ہیں. تب آپ تمام جانتے ہیں کہ پھر وہ ابابیل جو چھوٹی پرندے ہوتے اپنے کیا بولتے فلاکس میں کلے گرم گرم لے کر آئے اور ان کے اوپر ڈالا اور سب کے سب تباہ ہو گئے. اس کے بعد لوگ ڈرنے لگ گئے, ایک ریوائیو ہو گیا کہ بھائی وی شوڈ اسٹے اوے فرام دس, ہی از اے مین آف اللہ, یہ اللہ والا ہے. اب یہ ہو گیا کہ لوگ بولے کہ نہیں, حضرت عبد المطلب کے عقیدے پہ رہنا چاہیے. عبد المطلب ہمیشہ کہتے رہے میں تو ملت ابراہیم پر ہوں. ایک ریوائیو ہوا ملت ابراہیم, وہ ملت میں نے کریڈ آف عبد المطلب, یہ بڑا مشہور ہو گیا. وہ کریڈ آف عبد المطلب از کریڈ آف حضرت ابراہیم علیہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام. پھر جب عقائد و جہاں سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں تشریف لائے, بڑی برکتیں لے کر آئے, اور اس کا ذکر کرنا وقت نہیں, لیکن عقائد و جہاں جب دنیا میں آئے تو ایک یتیم پیدا ہوئے, آپ کے والد نہیں تھے, اور یتیم کے معنی بڑے شاندار علماء کرام نے دیے, جہاں نعمتیں اللہ تو حضور کی جو یتیمی ہیں وہ در یتیم ہے, جہاں اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمتیں تمام ہوتی ہیں وہ در یتیم عقائد و جہاں سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم.
اور آپ کی کفارت آپ کے دادا ہاتھ عبد المطلب لیتے لیے, اور جانے سے پہلے حضرت ابو طالب کو یہ وصیت کی تھی کہ دیکھو میرے جانے کے بعد تم میرے پوترے کا خیال کرنا, اور آپ نے وعدہ کیا تھا. اور اس کے بعد بڑے واقعات تو بہت ہیں, اور آقا دو جہاں سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو سلسلہ نسب میں ایک بات جو میں یہاں عرض کرنا چاہ رہا ہوں وہ یہ ہے کہ جس کو امام احمد ابن حنبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس حدیث کو نقل کیا, اور اس کو امام مغازلی رحمۃ اللہ علیہ نے بھی نقل کیا. اگرچہ یہ حدیث کے اوپر امام احمد پر کوئی جراح نہیں کی گئی جیسا ابن تیمیہ نے کیا, ایک علمی بات کر رہا ہوں, اور لیکن انہوں نے امام مغازلی ابن مغازلی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو 483 ہجری میں جو وفات پائے آج سے تقریباً 1000 سال پہلے, یہ حدیث ان کے طرق سے جو ملی ہے اس میں یہ ہے کہ کنا انا و علی, عقائد و جہاں فرماتے ہیں یہ اس کے راوی ہیں تو سلمان فارسی, میں اور علی نورم بین یدی اللہ عز و جل, کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس ایک نور تھے, اللہ اکبر, قبل ان یخلق آدم بی 14000 عام, کہنے حضرت آدم علیہ السلام کی خلقت سے پہلے ان کے کریشن سے 1400 سال پہلے. اس کو امام احمد ابن حنبل نقل کرتے ہیں فضائل الصحابہ میں, اور مناقب امیر المومنین علی ابن ابی طالب میں حافظ ابی الحسن علی بن محمد الواسطی المعروف ابن المغازلی کہتے ہیں. تو پھر اس کے بعد فرماتے ہیں کہ فلما خلق اللہ آدم قسم ذلك نور جزئین, اللہ تبارک و تعالی نے جب آدم علیہ السلام کو کریٹ کیا تو ہی ڈیوائڈیڈ دا لائٹ انٹو ٹو پارٹس, دو حصوں میں اس نور کو تقسیم کیا, ایک پارٹ اللہ اکبر فجزا فجز اون انا, ایک پارٹ میں رہا, وہ جز ان علی علیہ رضی اللہ تعالیٰ, اور دوسرا پارٹ علی رہے. اس کو ہے, اب اس پر بڑی بحثیں ہوئیں لیکن امام احمد کے اوپر جرا و تعدل زیادہ نہیں ہو سکی لیکن دوسرے پہ کی گئی ہے. تو یہ حدیث ہے اور اس کو امام احمد ابن حنبل نے اس کو نقل کیا ہے. تو آقا دو جہاں سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا نور آ رہا ہے حضرت آدم سے لے کر, اور یہ دونوں یہ نور پھر اس کے بعد ڈیوائڈ ہوتے ہیں کہاں پر, حضرت عبد المطلب پر, ایک حضرت عبداللہ کے پیشانی میں جا رہا ہے, ایک حضرت ابی طالب کے, پھر یہ دونوں الگ ہوئے. جہاں تک فضیلت کی بات ہے ہم پھر سے کہتے ہیں ابو بکر فضیلت ہیں, پھر عمر, پھر عثمان علی. میں بات یہاں فضیلت کی نہیں بات کر رہا ہوں, ایک حدیث کی بات کر رہا ہوں, کہیں ایسا نہ ہو جائے کہ آج بات بات پر لوگ فتوی بازی بہت کرتے ہیں. بہرحال یہ حدیث ہے, اور اس کا تو اب سرکار دوم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات چل رہی تھی, حدیث ضمناً میں نے لے کر آیا جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا ایک مقام پر ارشاد فرماتا ہے کہ علم یجد کا یتیما فآوا, اور ہم نے اے محبوب آپ کو یتیم پایا تو پھر فآوا معزز ٹھکانہ کیا. میں قرطبی میں اور امام راضی کی تفاسیر میں دیکھا اور ابن عباس کی تفاسیر میں دیکھا فآوا کے معنی بڑے زبردست آئے, یعنی وہ جو سکون با شاندار مسکن بہترین ٹھکانہ, کیونکہ نبی پاک سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم اگرچہ کہ اظہار اپنی عمر کے 40 سال بعد اپنی نبوت کا کر رہے ہیں لیکن وہ نبی اس وقت ہے, جیسا کہ ایک حدیث میں ہے سرکار دوم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد پاک ہے کہ میں آدم اور آدم جب مٹی اور پانی کے درمیان تھے, کنتو نبیان آدم بین الماء والتین, مٹی اور پانی کے درمیان تھے, اور ایک روایت ہے روح والجسد, روح اور جسم کے درمیان تھے, میں اس وقت نبی تھا, اللہ اکبر. تو یہ عقائد جہاں اگرچہ کہ بعد میں سرکار دنیا میں تشریف لائے ہیں, تو اب یہاں پر جو سرکار دوم صلی اللہ علیہ وسلم کا جہاں کہیں بھی ٹھکانا رہا, علم یجد کا یتیمن, ہم نے یتیم پایا, اور یتیم کی جیسا کہ میں نے کہا جہاں اللہ تبارک و تعالیٰ نعمتیں تمام کرتا ہے اس کو یتیم کہتے ہیں, اور حضور کی ذات کے ساتھ خاص ہے یہ در یتیم جسے کہتے ہیں, کہ جہاں اللہ تبارک و تعالیٰ نے نعمت پورے تمام کیا ہو, اور عقائد اور جگہ کے فآوا بہترین ٹھکانہ دیا. خالی میں فآوا کی دیکھ رہا تھا اللہ اکبر, اب اس کو میں ذکر کروں گا تو وقت نہیں لیکن ایک دو گھنٹے تو لگ سکتے ہیں اس پہ آسانی سے. فآوا کے جو معنی ہیں سرکار دوم صلی اللہ علیہ وسلم جہاں جہاں ٹھہرے ہیں, جس جس جسم میں رہے ہیں, جہاں جہاں رہے وہاں سجدہ کیا, زمینوں نے سجدہ کیا, اور جس کے اندر رہے حضرت آدم سے لے کر حضرت عبداللہ تک ہر ایک نے سجدہ کیا, اور ہر ایک کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ساجدین کی سرٹیفکیٹ دیے, وہ تقلب کا فی الساجدین,
کہ ہم آپ کو دیکھ رہے تھے سجدہ والا میں پلٹتے ہوئے, اور جب دنیا میں سرکار آئے سب سے پہلا جو کام میرے آقا نے کیا, ایک انگلی اٹھی ہوئی تھی, فرما رہے تھے اشہد ان لا الہ الا اللہ, اور سرکار صلی اللہ علیہ وسلم سجدے میں تھے, رب حب لی امتی فرما رہے تھے, اے اللہ میری امت. تو یہ آقا ہے دو جہاں سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان ہے, اور جہاں جہاں رہے اب جتنا رکھا اللہ تبارک تعالیٰ نے بڑی شان سے رکھا, عبد المطلب کے پاس رہے تو بڑی شان سے رہے, پھر حضرت ابی طالب کے پاس آئے تو بڑی شان کے, اور ابی طالب کو جب یقین آ گیا جب حضور آقا ہے دو جہاں سرور عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم 10 سال کے تھے یا 12 سال کے تھے, حضرت ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ اس کے لیے جا رہے تھے قافلہ لے کر تجارت کے لیے جا رہے تھے بصرا کی طرف. یہ واقعہ ہر تفسیر میں ملے گا, سرکار کے ذمن میں اور ہر سیرت میں ملے گا کہ جا رہے تھے آقا دو جہاں نے آپ کی مہار کو یعنی پکڑ لیا, کہا کہ چچا مجھے اکیلا چھوڑ جا رہے ہیں. حضرت ابی طالب کی آنکھوں میں آنسو آ گئے, کہا کہ میں تمہیں اکیلا نہیں چھوڑ سکتا, اپنے ساتھ بٹھا لیا اور گئے, اور ایک بصرا گئے وہاں پر بحیرہ راہب, راستے میں بحیرہ کہتے ہیں جو راہب تھا جو پادری تھا جس کے پاس علم تھا, اور آج بھی ایک لیونگ صحابی ہے اس وقت جو ٹری ہے سیریا میں, آج بھی اس پہ پتے ہرے بھرے ہوتے ہیں, لوگ جاتے ہیں اس کی زیارت کے لیے. وہ درخت ہے جس پہ سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم ٹیک لگا کر بیٹھے تھے. تو بحیرہ کی نظر آقا دو جہاں سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے جمال پر پڑی, اس نے کہا, بڑا ہی سخت طبیعت کا ہوا کرتا تھا, وہ کسی کو آنے نہیں دیتا تھا, اس دن اس نے دعوت دیا اور چاہتا تھا کہ حضور بھی تشریف لائے, سب آئے. اس نے کہا وہ بچہ کہاں ہے, کہا کہ وہ تو نہیں آئے. تو پھر وہ ہے کون بچہ, کہا کہ اس کے والد تو یہ ہیں ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ, نہیں ان کے باپ نہیں ہو سکتے. حضرت ابی طالب سے کہا یہ تمہارا بیٹا نہیں ہو سکتا. تو اس وقت ایسا تھا کہ متبنہ جو ہوتا تھا نا جس کو پال لیتے تھے اس کے بیٹے کا درجہ دیا جاتا تھا, اسلام نے اس کو ختم کر دیا. ما کانا محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبی, یعنی یہ خاتم النبی نے آپ تمہارے مردوں میں سے کسی کے باپ نہیں ہے, یعنی سرکار اس کو باپ بنا بیٹا بنا لیے تھے حضرت زید بن حارثہ کو, وہ ختم ہو چکا لیکن اس زمانے میں تھا. اس نے کہا بھائی یہ تو آپ کا بیٹا ہو نہیں سکتا, کہا ہاں میرے بھتیجا ہے. پھر اس کے بعد الگ لے کے جا کر کہا کہ یہ ایسی جگہ ہے جہاں صرف نبی بیٹھتا ہے اور کوئی نہیں بیٹھ سکتے, اور یہ اپنے وقت پر نبوت کا اعلان کرے گا, تم اس کو پروٹیکٹ کرو, عجب نہیں کہ اگر یہودیوں کو پتا چل جائے تو ان کو قتل کر دیں گے یہ لوگ. اللہ اکبر. اس کے بعد سے حضرت ابی طالب کو یقین ہو گیا ان کے اوپر اور ان کو پروٹیکٹ کرتے رہے, اتنا پروٹیکٹ واپس آ گئے اور جہاں سرکار دوم صلی اللہ علیہ وسلم سوتے رات میں اگر حیبت سے اٹھتے حضرت ابی طالب, یہ تمام سیرت میں لکھا ہوا ہے, احادیث میں لکھا ہوا ہے, بخاری میں لکھا ہوا ہے کہ رات میں اٹھتے اور سرکار کو ہٹاتے, اپنے بیٹے کبھی طالب کو بھی سلا دیتے, کبھی علی کو سلا دیتے, کبھی عقیل کو سلا دیتے, کبھی جعفر کو سلا دیتے, ایسا نہ ہو کہ کوئی آئے ان کو قتل کر دے, بہتر ہے کہ ان کو ہٹا, میرا بیٹا شہید ہوتا ہو جانے دو. لیکن سرکار دوم صلی اللہ علیہ وسلم کو پروٹیکٹ کرتے رہے, اور یہاں تک کہ سرکار دوم صلی اللہ علیہ وسلم جب اعلان نبوت فرمایا اللہ اکبر جب تک تو آپ کے ساتھ رہے, اس کے بعد بھی آپ کا ساتھ دیا انشاءاللہ. اور حضرت ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے متعلق ہمیں میں کہ انشاءاللہ ایک دو ہفتے, کیونکہ یہ مہینے کی 29th کو حضرت ابی طالب کی وفات کا دن ہے, اور چونکہ میرا ایک نسبی تعلق ہے سیدنا علی مرتضیٰ مشکل کشا سے, اور ان کے والد حضرت ابی طالب ہے, اور بڑی تکلیف ہوتی ہے کہ بعض لوگ اس پر بحث کرتے ہیں ان کے ایمان پر, تو انشاءاللہ ہم اس پر بات کریں گے. چونکہ ستیزہ کار رہا ہے ازل سے تائم روز, چراغ مصطفی سے شرار بولا حبیست, کہ ایک تکلیف پہنچانا, جب سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کے وفات ہوئی اس کے بعد سرکار کے گھرانے کو تکلیف پہنچائی گئی, یزید کا زمانہ آیا سرکار دوم صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد کو تکلیف پہنچائی گئی, حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اگرچہ کہ وہ ڈائریکٹلی نہیں کرتے تھے لیکن انڈائریکٹلی یہ ہوتا تھا کہ مروان مدینہ منورہ میں کھڑے ہو کر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد کو گالیاں دیتا تھا, اور یہ حضرت امام حسن کے سامنے بٹھا کر, تو آمدن کیا کرتے تھے کہ وہ دیر سے جاتے تھے, یہ ہمیشہ کی تکلیف ہوتی رہی اور آج بھی ایسی تکلیف دیتے جاتے ہیں. ایسا ہو جائے کہ رسول کی اولاد کو تکلیف پہنچے, کوئی ایونٹ کریں گے اور ایسے ایسے نعرے لگائیں گے جس سے نبی کے گھرانے کو تکلیف پہنچے, یہ ایک ایسا ایک چل رہا ہے یہ چیز, اور یہ زمانہ میں آپ کو, کیونکہ ماشاءاللہ یہ جو گھر یہ جو جگہ ہے یہ سیدوں کے گھر ہے, بات سیادت کی چلے گی, اور مجھے کسی سے ڈرنا نہیں ہے اور بتانا نہیں, تو چونکہ مٹھی بھر ہی آتے ہوں گے, مگر میرا ایک نظریہ عقیدہ جو چلا رہا ہے اہل بیت کا,
کیونکہ سرکار دوم صلی اللہ علیہ وسلم جو چیزیں ہدایت کے لیے چھوڑے تھے قرآن اور اہل بیت کو چھوڑا تھا, تو ہم اسی کو تھامے ہوئے ہیں. ان میں سے کوئی ایسی روایت ہمیں نہیں ملتی ان کے ایمان پر. تو حضرت ابی طالب کے ایمان پر میں انشاءاللہ اگلے جمعہ عرض کروں گا, اور شاید ایک دو جمعے اور چل جائے تاکہ ہمارے پتہ چل جائے, خصوصاً ہم جو نبی کے گھرانے سے تعلق رکھتے ہیں, ایسے لوگ اپنی حقیقت کو پہچانے اور اس کے ذریعے دوسروں کو یہ پتہ چلے کہ حقائق کیا چیز ہیں, کس طریقے سے یہ چینجز آئے ہیں, اور کس طریقے سے علی کے گھرانے کو گالی دیے تو گالی دینے کے لیے کیا کوئی ضروری چاہیے, کسی نہ کسی صحابی کا سہارا لے لو, کیونکہ نبی کے گھر گھرانے کو برا بھلا بولنا ہے تو یہ ایک ڈسپٹیو چیزیں چلتی رہتی ہیں. تو ہم اس کو سمجھنا چاہیے اور اپنے ایمان کو بچانا چاہیے, اور کسی چیز پہ اگر شک ہو تو الاسلام یعنی اسلام جو ہوتا ہے کہ ہمیشہ غالب ہوتا ہے, مغلوب نہیں ہوتا ہے. اگر کسی پر فرض کیجئے کوئی الزام لگا ہے کفر کا, تو ہم دیکھا جائے گا کہ ہم 100 اس کے توجیہات کریں گے, یعنی 100 ریزننگ ملتے ہوں اس کے کفر کے, یعنی 100 ریزننگ ملتے ہو جس میں سے 99 کفر کے ملتے ہیں اور ایک ایمان کا ملتا ہے, تو وہ ایک ریزن جو ہے دیٹ ٹیکس پریسیڈنس اوور 99 ریزننگ, تو اس پر بات کریں گے پھر. کیونکہ اسلام آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ اسلام غالب ہوتا ہے اور اس کے مقابلے میں جو چیز ہوتی ہے مغلوب ہوتی ہے. تو انشاءاللہ ہم اس کو کریں گے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ یا اللہ ہمارے دلوں میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ڈال, اور ہمیں حج بیت اللہ کی سعادت سے بہرمند فرما میرے مالک, اور جو جانا چاہتے ہیں میرے مالک ان کے لیے آسانیاں پیدا فرما, اور جو جا رہے ہیں ان کو آسانی پیدا فرما میرے مالک. یا اللہ یا رحمان یا رحیم, اگر دوران تقریر میرے مالک اگر مجھ سے کوئی غلطی ہو جائے تو یا اللہ ان تمام کو گواہ رکھ کر میرے مالک تیری بارگاہ میں توبہ کرتا ہوں, استغفار کرتا ہوں, اور ہم تمام کے گناہوں کو, تمام عالم اسلام کے تمام کے گناہوں کو معاف فرما دے, ایسے جو آپ کی نظر میں ہوں یا ان کی اپنی نظر میں ہوں یا مخلوق کی نظر میں آ گئی ہوں. آمین یا رب العالمین بجاہ نبی الامین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وما علینا الا البلاغ.